आपने पहले बकवास की, ड्रामे की। मैं कह रहा हूँ निकाह। मुफ्ती साहब बकवास ड्रामा करने का क्या माना है? वो ड्रामा नहीं होता, वो निकाह होता है। पैसों की बात आपने पहले की है, अखबार का आपने पहले का अगर यही मामला आपकी औलाद में से किसी बच्ची के साथ कोई करे तो क्या आप इसको सही करेंगे? इन्होंने जो 3 से 4 दर्जन निकाह किए थे तो तलाक भी उनको दी थी कि नहीं दी थी? ये आपके अकल के ऊपर हैरानगी हो रही है। शादी मुझे भी सुने सुने मुख्तसर मैं जवाब दे रहा हूँ ना, मैं जवाब दे रहा हूँ। आप नौजवान नस्ल को ख्वाहिश औरतों की तरफ लगाना चाहते हैं। फजलुर रहमान साहब क्या कहते हैं? और पीटीआई की तितलियां। दूसरा मौलवी क्या कहता है कि मैं इसकी पजाम उतार दूंगा। मुफ्ती अब्दुल कवी साहब क्या कहते हैं? ये सजा दिया। आपके साथ बैठने को कोई बंदा तैयार नहीं था। 50 लाख लोग जो हैं उन्होंने भी नीचे गालियां दी हैं। मुनाज़र को नहीं। ये ज़माना नहीं है कि अपने दिमाग के अंदर जो खिबासत हो वो मेरे हिस्से में डाल दे। आपका वीडियो बयान मौजूद है। मैं कहता हूं मेरा वीडियो बयान यही है। अगर मुफ्ती आजम पाकिस्तान का नशा आवर तंबाकू वाला पान हलाल है और अगर नस्वार शेखुल हदीस पठान की हलाल है, फिर अल्कोहल भी हलाल है। हमने एक प्रोग्राम किया था जिसमें मुफ्ती अब्दुल कवी साहब को हमने इनवाइट किया और उन्होंने एक बड़ा अनोखा फतवा दिया, बल्कि फतवे दिए, जिसके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर एक बड़ी बहस शुरू हो गई और चीज़ें वायरल हुई और स्टोरीज़ आई। तो आज हमने दोबारा एहतमाम किया, मुफ्ती कवी साहब को बुलाया और इनके साथ हमने बुलाया मजहबी स्कॉलर हैं अवैस अज़हर कादरी साहब। मुफ्ती साहब, आपने पिछली दफ़ा जो जायज़ करार दिया, जना की एक सूरत निकाल ली आपने और उसके ऊपर एक बड़ी गर्मा गर्म बहस हुई और हो रही है और होनी भी चाहिए, तो आप इस मौक़िफ़ के ऊपर अभी तक कायम हैं? जिना जिना है, हराम है, हराम है, हराम है। मेरा कुरान कह रहा है वला तक़रबुज़ ज़िना। देखना हमने ये है कि मोहतरम और मोहतरमा का कौन सा ताल्लुक़ है जो निकाह के ज़ुमरे में आता है, कौन सा ताल्लुक़ ऐसा है जो जिना के ज़ुमरे में आता है। जिना के ज़ुमरे में क्या आता है वो मैं बता देता हूँ। हर वो मोहतरमा जो आपकी महरम है उसके साथ कोई ताल्लुक़ रखेंगे वो ज़िना है। जो मोहतरमा किसी के निकाह में है, आप खुदा न खास्ता उसके साथ ताल्लुक़ कायम करने की कोशिश करेंगे, ये ज़िना है। पहले मजदूरी तय कर ले कि इतने पैसे इतने पैसे इतने पैसे, फिर वो मोहतरमा आपके पास आ जाए, उसके साथ आप जो कुछ करेंगे ये ज़िना है। आपने कहा कि लड़की लड़का अगर राज़ी हैं तो वो ज़ना नहीं है। आप वीडियो मौजूद है, वीडियो मौजूद है। आपने ये कहा, आपने ये कहा, आपने मैं तो आज भी कह रहा हूँ, सुन लेना जरा। ये कह रहे दरमियान में मुदाखलत करने का ये माना तो नहीं होता कि दरमियान में आप उस मौक़िफ़ पे कायम है अभी तक? मैं मौक़िफ़ वही बताऊंगा जो अहले सुन्नत का मौक़िफ़ है। अन्निकाह अक़्द, निकाह एक अक़्द है, मुआहदा है, कंट्रैक्ट है। याना अक़द निकाह हो जाता है बिल ईजाब वल क़बूल, मोहतरम और मोहतरमा की रज़ामंदी से। हम अहले सुन्नत के यहाँ हुज़ूर शाहिदैन, कम अज़ कम 2 गवाहों की मौजूदगी ज़रूरी है। अहले तशय्यो के यहाँ बगैर आपने गवाहों का जिक्र नहीं किया। मेरे बच्चे, मैं अब जो बयान कर रहा हूँ, मैं उस दिन वाला मुफ्ती अब्दुल कवी और था, आज और नहीं, ये बात गलत है, ये बात गलत है। मेरे बच्चे, मैं जब सामने बैठा हूँ, खुदा न खास्ता मैं दुनिया से चला तो नहीं गया कि आप मेरे फॉलोवर से पूछे। मैं आज वजाहत के साथ इसलिए आया हूँ ताकि आप लोगों ने उसके अंदर जो धांधली की है उस धांधली को वाज़ेह करूं। धांधली नहीं है, आपके वीडियो रिकॉर्ड मौजूद है। आज मैं जो बोल रहा हूँ मुफ्ती अब्दुल कवी आप बयान से मुकर गए, आप अपने बयान से मुकर रहे हैं। बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं, हमने बात को आगे बढ़ाना है। सुने ना, सुन लेना, आप अपने प्रोग्राम को साझा करें, उसको मेरे खाते में क्यों डालते हैं? सुन ले। ये ज़माना नहीं है कि अपने दिमाग के अंदर जो खिबासत हो वो मेरे हिस्से में डाल दें। आपका वीडियो बयान मौजूद है। मैं कहता हूं मेरा वीडियो बयान आ गया, आपका मौक़िफ़ आ गया। अब अलामा की तरफ बढ़ते हैं। फरमाएं जी। अवैस कादरी साहब, जो इनका पिछला प्रोग्राम है वो भी आपने सुना, अब भी अलामा की गुफ्तगू सुनी। कुरान और हदीस में इस हवाले से क्या हमें हिदायत मिलती है, क्या रोशनी मिलती है? आप मुफ्ती साहब ने उस वक़्त कहा कि मेरे 3 से 4 दर्जन निकाह हुए हैं, शादी मेरी एक है। बिल्कुल। अब यहाँ पर मेरा एक सवाल है कि जो इन्होंने अभी निकाह की सूरत बताई है वो तो ठीक हुई, इनसे मेरा एक सवाल ये है कि इन्होंने जो 3 से 4 दर्जन निकाह किए थे तो तलाक भी उनको दी थी कि नहीं दी थी? मैं वो खुश नसीब हूँ कि आज तक मैंने किसी मोहतरमा को पैगाम निकाह नहीं दिया। ख़वातीन की तरफ से जब पैगाम निकाह आता है तो उसी वक्त हज़रत आलिम है तफवीज़ तलाक का इख्तियार मैं उनके सपोर्ट कर देता हूँ।
میں طلاق کا وزن کیوں اٹھاؤں؟ ایسی طلاق صورت کا ہے گناہ شریعت کیوں میں؟ اٹھاؤں؟ میرا ایک سوال ہے، اگر مفتی صاحب جس سے نکاح کر رہے ہیں اس سے اولاد چاہتے ہیں کہ نہیں چاہتے؟ آپ نے اولاد کے لیے نکاح کیے یا اپنی خواہشات دنیاوی یا دوسرے لفظوں میں اللہ معاف کرے میں گستاخی نہ کر دوں، آپ ٹھرک کے چکر میں لگے رہے؟ یہ بتائیں، واضح صاحب بتائیں، پتہ چل جائے۔ آپ لمبی بحث میں جائیں گے، پروگرام بھی 2 گھنٹے پہ چلا جائے۔ مجھے آپ کی عقل کے اوپر حیرانگی ہو رہی ہے۔ حیرانگی مجھے بھی سنیں بہت ہوتی ہے۔ سنیں، مختصر میں جواب جواب دے رہا ہوں کرنے نا، کے لیے ذرا بات ٹھرک کم کے کریں، لیے میں لگے جواب دے رہا ہوں۔ بتائیں جواب دیں۔ الزواج واحد ومن آیاتہ ان خلق لکم من انفسکم ازواجا، یہ ہے زواج۔ قرآن کہتا ہے فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنی وثلاث ورباع۔ یہ تو انتہائی عجیب سی بات ہے کہ بیویں جناب 3 درجن ہے اور اولاد 4 کیوں ہے؟ نہیں، میں آیت کی روشنی میں علامہ صاحب آپ بتائیں، اس آیت کی روشنی میں 3 سے 4 درجن نکاح۔ میں وہی بات کرنا چاہتا ہوں، مفتی صاحب اگر اس بات کا جواب نہیں نہ دینا چاہتے تو میں دے دیتا ہوں۔ نہیں، آپ جواب نہیں نہ دے رہے، آپ وہ نہ کریں۔ دیکھیں 4 شادیاں جائز ہیں، نہیں آپ نہ دوسری طرف بات لے کر جا رہے ہیں۔ سوال صرف اتنا تھا کہ آپ نے اولاد چاہنی تھی یا صرف لذت چاہنی تھی؟ میں نے الحمدللہ پہلی اہلیہ محترمہ سے اللہ نے مجھے اولاد دی ہے، آگے اولاد کی اولاد بھی ہے، آگے ان کی اولاد بھی ہے، میں اس وقت پڑھنانا بن چکا ہوں۔ اب میرا ایک سوال ہے، سوال میرا سخت ہے، اگر مفتی صاحب برداشت کر دیں تو۔ میں برداشت کرنے والا ہوں۔ سوال یہ ہے قبلہ، اگر یہی کام، یہی والا نکاح معذرت کے ساتھ، میں جو سوال کرنا چاہتا ہوں، مجھے زیب نہیں دیتا یہ بات کرنا، اللہ سلامت رکھے، اگر یہی معاملہ آپ کی اولاد میں سے کسی بچی کے ساتھ کوئی کرے تو کیا آپ اس کو صحیح کریں گے؟ بہت اعلیٰ بات۔ آپ مجھے بتائیں، آپ جیسے ایک آدمی نے کہا، بلکہ شاید آپ نے کہا، اس وقت پاکستان کے اندر 1 کروڑ مسلم خواتین ایسی ہیں جن کے لیے ان جیسا خاوند نہیں ملتا، ان جیسا خاوند ملتا ہے۔ عبادت پہ میں عمل کر رہا ہوں یا تم عمل کر رہے ہو؟ یہ کوئی فرض واجب تھوڑا ہے۔ سنو، نہیں ایک منٹ نہیں سنو۔ اب جو انہوں نے میرے بارے میں بات کی، میں بڑا کھلے دل و دماغ کا آدمی ہوں۔ اس طرح جو علماء آتے رہتے ہیں ان کی زبان اسی طرح چلتی رہتی ہے۔ مصافحات محسنات، ترجمہ حضرت بیان کر دیں، میں بھی جواب دیتا ہوں۔ فرمایا والمحسنات من النساء، کچھ خواتین ایسی ہیں جیسے ان کی اہلیہ محترمہ ہے، گھریلو خواتین، میرا خاندان ہے، حسب و نسب والا ہے۔ آگے فرمایا مصافحات، ترجمہ حضرت کرا دیں، ابھی جناب جواب آ جائے گا۔ نہیں مطلب یار اہم کانا بات کرنے کا کیا مطلب ہے؟ آپ کا مطلب یہ ہے کہ محسن ہے، آپ نوجوان نسل کو فاحش عورتوں کی طرف لگانا چاہتے ہیں۔ سوال یہ بھی کیا، مصافحات کا معنی فیصلہ عورت ہے۔ نہیں نہیں قبلہ وہ چھوڑیں، پہلے بھی سنیں نا علامہ صاحب پلیز۔ لمبی گفتگو کے بعد آپ کا نچوڑ یہ نکلا کہ آپ نے لذت کے لیے اور احتیاط کے لیے کیا۔ نچوڑ یہ نکلا کہ مفتی عبدالقوی صاحب 3 سے 4 درجن جو انہوں نے نکاح فرمائے، ان کے مطابق انہوں نے بچے، ایک سے ہماری جو بھابھی ہیں، میں ان کو بھابھی بولتا ہوں عزت کے ساتھ، ان سے انہوں نے بچے پیدا کیے، دادا نانا بن گئے۔ اب باقی جتنی خواتین کے ساتھ انہوں نے جو بھی ڈرامہ کیا، جو بھی ہوا، یہ لذت کرتے رہے، اپنا انجوائے کرتے رہے، موج مستی کرتے رہے۔ جیسا اس دن بھی میں کہا کہ دبئی میں ادھر ادھر جاتے رہے، خیر وہ پچھلے پروگرام میں ڈسکس ہو چکا ہے، اس کا جواب بھی انہوں نے دے دیا۔ اب اس کا بھی مختصر جواب دیں۔ اب آپ آگے لمبی مختصر جواب دو۔ آپ نے پہلے بکواس کی ڈرامے کی، میں کہہ رہا ہوں نکاح۔ مفتی صاحب بکواس ڈرامہ کرنے کا کیا معنی ہے؟ وہ ڈرامہ نہیں ہوتا، وہ نکاح ہوتا ہے۔ النکاح عقد، وہ ڈرامہ نہیں ہے، وہ نکاح ہے۔ ایک بات سنیں، اب مجھے بتائیں، چلو میں دور نہیں جاتا، یہ جو بادشاہ گزرا ہے عبدالعزیز، اس کی شادیاں کتنے ہیں، نکاح کتنے ہیں، اولاد کتنی ہے؟ ذرا کہیں نا اہل حدیث، میرے بجائے اہل سنت عالم کی بجائے اہل حدیث کو بلاتے ہیں۔ آپ شریعت میں اتنا تو مجھے بھی پتا ہے، علامہ صاحب بھی تائید فرمائیں گے، شریعت میں اہل عرب جو ہیں ان کے ہم تابع ہیں یا ان کو ہم فالو کریں گے علامہ صاحب؟ جی دیکھیں، ہم نے سنت اور حدیث کو ہم نے ان کی اتباع کرنی ہے، ہم نے قرآن و حدیث پہ چلنا ہے۔ سوال یہ ہے اگر مفتی صاحب کو یہ شوق ہے تو 4 شادیاں پوری کریں اپنی، اگر ان کے پاس اللہ نے اتنا، اگر یہ اب دیکھیں انہوں نے ایک بڑا جواب دیا ہے کہ اپنے گھر والوں کو انہوں نے محسنات میں ڈال دیا۔ بالکل، اس کا مطلب ہے جہاں یہ جاتے ہیں تو وہ فاحشہ عورتیں ہیں۔ آپ نے تو بڑا پیارا، مصافحات کا معنی فاحشات نہیں ہے، اسی لیے تو مولوی فضل الرحمان صاحب کیا کہتے ہیں، وہ پی ٹی آئی کی تتلیاں، دوسرا مولوی کیا کہتا ہے کہ میں اس کی پجام اتار دوں گا، مفتی عبدالقوی صاحب کیا کہتے ہیں، یہ سزا دیا۔ اسی وجہ سے جناب مجھے پیغام نکاح آتا ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ جس محترمہ سے میں نے نکاح کیا ہے اس کے اندر اولاد پیدا کرنے کی اپنی خواہش نہیں، جب عورت ہی نہیں چاہتی کہ اولاد ہو تو میں اس کے معاملات میں کیوں مداخلت کروں؟ اب آپ فرمائیں۔ اب دیکھیں میری بات سنیے گا، آپ نے کہا کہ آپ کو کبھی پیغام نکاح آتے ہیں، آپ نے کبھی دیا نہیں ہے پیغام نکاح، یہی کہا ہے آپ نے۔ اچھا، دوسری بات آپ نے کی کہ آپ نے طلاق کبھی نہیں دی، تو تفویض طلاق کا حق تو مرد کے پاس ہے نا، تو مرد عورت کو دے دے حق۔
کہ آپ طلاق جب چاہے لے لو، تو آپ اپنا حق خود سے دے رہے ہیں نا. آپ نے 3 سے 4 درجن جو یہ کام کرنے تھے، اسی لیے تو آپ طلاق کے معاملے میں چلتے رہے. دیکھیں مناظر علی بھائی، میں ایک معاشرتی بات کرنا چاہتا ہوں. ہم اہل اسلام ہیں اور ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں. اس پیغام کی وجہ سے کیا ہوگا؟ نوجوان نسل چل پڑے گی اس طرف، نوجوان لڑکیاں بھی چل پڑیں گی اس طرف، اپنی لذت حاصل کریں، پیسے لیں اور گھر جائیں. اس کے ساتھ نہیں معذرت کے ساتھ قبلہ حق مار پیسوں کی بات آپ نے پہلے کی ہے. تو آپ نے پہلے حق مار کا لفظ آپ نے بولنا تھا پہلے، جبکہ آپ نے شروع میں کہا تھا کہ پیسے ہوں. مجھے حیرانی یہ ہے کہ جب میں کہوں گا 3 رکعت نماز مغرب، کیا معنی ہے؟ رکعتیں 3 ہیں، تکبیر تحریمہ سے آغاز ہوگا. جب میں نکاح کہہ رہا ہوں تو اتنی عقل تو مجھے بھی ہونی چاہیے، آپ کو بھی ہونی چاہیے، دیکھنے والوں کو، کہ نکاح کے اندر کیا ہے؟ عقد ہے، ایجاب و قبول ہے، حضور الشاہدین ہے، حق مہر ہے. اچھا، اب حق مہر کو حضرت کہہ رہے ہیں پیسہ. علماء سے ہم نے رابطہ کیا، لیکن آپ کے ساتھ بیٹھنے کو کوئی بندہ تیار نہیں تھا. بعد میں بحث نہیں اب کرنی. ٹھیک ہے، نہ بیٹھے. سن لیں.